ملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخلیق انسان قرآن کی روشنی میں، علم کے حوالے سے بات کی میں نے سورہ الرحمن، اسی میں آیت نمبر 14، خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأی آلاء ربکما تکذبان. پھر ذکر ہے انسان کے تخلیق کا، اس کے پورے مراحل بیان ہوئے ہیں مختلف آیات میں، پہلے مٹی، پھر اس میں پانی ملا کر گارا، پھر گارا کچھ عرصہ رہا، اس میں چکناہٹ اور لیس، پھر اس کو تین لازب، پھر وہ گارا تو اس میں بدبو آئی تو اس کی رنگت سے آئی مائل حمائم مسنون، پھر وہ لیس دار اور بدبودار گارا خشک ہو گیا، بجنے لگا جیسے ٹھیکرا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اس کو بشریت کا جامہ پہنایا گیا. حضرت آدم علیہ السلام جن کی تخلیق مٹی سے ہوئی، اس کے بعد جو سلسلہ اللہ تعالی نے رکھا ہے وہ آپ کے سامنے، کیونکہ حضرت آدم بغیر ماں باپ کے اللہ کی قدرت کاملہ سے پیدا ہوئے تھے. تخلیق آدم مختلف جگہوں پر بیان بار بار، تو انسان کو صراحتاً بتا دیا گیا کہ وہ اپنی تخلیق کے ان مراحل کو یاد کرے. کون کر سکتا ہے اللہ کے سوا؟ کوئی ہے؟ ممکن ہے؟ سوچا جا سکتا ہے؟ گمان کیا جا سکتا ہے؟ تو اس بات کو یاد رکھنا ہے. لہذا وہ لوگ جو غافل رہتے ہیں ان کو سوچنا ہے. اس کے بعد ہے سورۃ الحشر، یہ وہ سورت ہے جس کے آخر میں اللہ تعالی کے اسماء حسنہ بہت زیادہ تعداد میں بیان ہوئے ہیں اور بہت بہار دیتے ہیں. اس میں بھی، اس سورت میں بھی انسان کا لفظ بیان ہوا ہے. وہی بات کہ شیطان کا کام ہے، پہلے وہ آپ کو خوب بہکائے گا، خیر خواہ کے روپ میں آتا ہے، اور پھر خیر خواہ کے روپ میں آنے کے بعد اچانک آپ کو چھوڑ دیتا ہے. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نہ ادھر کے رہتے ہیں نہ ادھر کے رہتے ہیں، دین و دنیا سے ہاتھ دھو بیٹھے، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. اس حوالے سے مجھے صرف ایک بات کرنی ہے، وہ یہ کہ وہ لوگ جو شیطان کے دکھائے ہوئے چیزوں میں فرق نہیں محسوس کر پاتے، ان کو اس میں فرق محسوس نہیں ہوتا، ان کو چاہیے کہ کسی اللہ والے کی صحبت میں بیٹھیں تاکہ ان کے دل پر جو سیاہی مسلط ہو گئی ہے وہ چھٹ جائے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ شیطان کہاں گمراہ کر رہا ہے. وہ لوگ جو شیطان کے اثر کو محسوس نہیں کر پاتے، وہ انسان تو ہیں دیکھنے میں، مگر ان سے کہیں نہ کہیں ایمانی ایسی کمزوریاں ہو چکی ہیں جو انہیں حق دیکھنے نہیں دیتی اور حق کی طرف نہیں آنے دیتی ہیں. تو شیطان کے حوالے سے یہی بات بتائی گئی کہ وہ پہلے تو آپ کو بہت ٹھیک ٹھاک ہو کے بتاتا ہے، یہ بالکل صحیح کر رہے ہو، تم جو کر رہے ہو نا ایسا کام کوئی نہیں کرتا، یہ بہت اچھا ہے، چلتے رہو اسی طرح. اور اس کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ وہ آپ کو بالکل کنارے پہ چھوڑ دیتا ہے اور آپ کو کس پار نہیں لگنے دیتا. کمثل الشیطان اذ قال للانسان اکفر ف
فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. منافقین اور یہود کی مثال شیطان کیسی ہے جو پہلے انسان کو کہتا ہے انکار کر دے, اور جب وہ انکار کر دیتا ہے تو شیطان کہتا ہے میرا تجھ سے کوئی واسطہ نہیں, میں تو ڈرتا ہوں اللہ سے جو رب العالمین ہے. بات وہی آئی, آپ کا خیر خواہ کون ہے, ویل ویشر, گائیڈ کون ہے, آپ کا سیویئر کون ہے, آپ نے چنا, اس کا انتخاب صحیح کریں. پھر اس کے چکر میں یہی لوگ, وہ کہتے ہیں نا جب کسی نے آپ کو پھنسانا ہو, کسی مشکل میں گھیرنا ہو, مثلا شکار جائے شکاری شکار کے لیے پرندوں کے, تو وہ وہاں جا کے اپنی آواز لگائے گا یا پرندوں کی بولی بولے گا؟ پرندوں کی, تاکہ پرندے سمجھیں کہ کوئی ہمارا ہم جولی ہے, ہم جیسا ہے, اس کی طرف وہ آئیں. تو جب وہ پھنس جاتے ہیں جال میں, تب ان کو پتا چلتا ہے کہ آواز ہماری لگائی گئی تھی, اصلیت نہیں ہے. یہی شیطان آپ کی پسند کی بات کر کے وہ چلائے گا اور پھر آپ کو چھوڑ دے گا. کیوں؟ کہ اس نے جس راہ پر آپ کو ڈالنا تھا ڈال دیا, اب آپ کو تباہ کر رہا ہے. وہ تو فوراً اپنے آپ کو بچا لے گا, نکل جائے گا, آپ کو پھنسا دے گا. تو آپ کو سوچنا ہے کس کو دوست بنا رہے ہیں, کس کو رہنما, ہادی, مرشد بنا رہے ہیں, کس کے پاس آپ تصور کر رہے ہیں اپنے تحفظ کا, یہ آپ کو فیصلہ کرنا ہے. تو انسان کو یاد رکھنا چاہیے. سورۃ المعارج, یہ قرآن کریم کی سورت ہے, اور اس میں بھی ذکر ہے انسان کے لفظ کا, اور انسان کی یہاں بھی ایک بات بتائی گئی ہے. ان الانسان خلق ہلوعا, بے شک انسان بہت لالچی پیدا ہوا ہے. میں اس حوالے سے پہلے بھی بات کر چکا ہوں, تما, ہرس, ہوس, ان میں تو کوئی نقطہ بھی نہیں ہے, تو سوچنا چاہیے. تو وہ جو لوگ لالچ کے اس میں آ کر دنیا کی خواہشات کی چیزوں کی, ہم تو اب دیکھتے ہیں لگتا ہے جیسے ہر کوئی اندر سے لالچی ہے, سب کے سب ایک طرح سے دنیا کے اس میں لیے ہیں. آخرت کی لالچ کسی کو نہیں ہے, جنت کی لالچ ہونی چاہیے, اللہ کی رضا حاصل کرنے کی لالچ ہو. یہ کیا ہے کہ ہم صرف دنیا کے مال و متاع کے لیے لگے ہوئے ہیں؟ اس حوالے سے ہم لوگ بڑی وضاحت سے یہ جان لیں کہ اسلام نے جو نظام بنایا ہے عبادات کا, یہ محض رسمی نہیں ہے. اسلام چاہتا ہے انسان کو نہایت عمدہ. یہ جو پورا قرآن, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات, انسان کو اللہ نے بنایا, ہمارے سامنے غیر مسلم بھی ہے, ہمیں ان کا نہیں دیکھنا ہے, ہمیں قرآن اور حدیث کے مطابق خود کو بنانا ہے. تو اسلام یہ چاہتا ہے کہ انسان ہر لحاظ سے قابل فخر ہو, عمدہ ہو, کامیاب ہو اور نفع بخش ہو. تو اس حوالے سے یہ بتایا گیا کہ ہم, یعنی جو حلال حرام کی تمیز نہ کرے وہ نہیں, اس کو لالچی کہتے ہیں آپ, اور تنگ دل ہونا دوسرے کے لیے نہیں. اسلام میں تو مسلمان مسلمان کا خیر خواہ ہے, مسلمان مسلمان کا آئینہ ہے. میں اپنے لیے جو پسند کروں وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کروں. کیا مطلب؟ کہ میں امن چاہتا ہوں اس کے لیے امن چاہوں, میں اچھائی چاہتا ہوں اس کے لیے اچھائی چاہوں. تو ہمیں اس کا نمونہ بننا ہے. تو ان آیتوں کو اگر آپ توجہ سے پڑھیں نا, یہ جو قرآن کریم کی ہیں, کہ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا, اور جب اسے تکلیف پہنچے تو سخت گھبرا جانے والا, وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, اور جب اسے دولت ملے تو حد درجہ بخیل. مگر ساتھ ہی ایگزمشن ہے, کن کے لیے؟ ایمان والوں کے لیے. کہ ایمان والے کیا ہوں گے؟ ان کو جب دیکھو گے
ان کو صرف اللہ کی رضا پیاری ہوگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں پیاری ہوں گی. تو انسان کی سرشت میں تین عیب، ایک تو حریص، کم ظرف، اور ایسی چیزوں کو ہڑپنے کے لیے بیتاب رہتا ہے جو اس کے لیے حلال نہیں ہوتی. ایک مقولہ، الانسان حریص علی ما منع، انسان اس بات کا حریص ہوتا ہے جس سے اس کو منع کیا جاتا ہے. عجیب بات، آپ انسان کو جس سے منع کریں اس کا اس کو زیادہ پائیں گے حریص، کہ وہ اس کا زیادہ چاہنے والا. تو بتایا گیا کہ دولت کماؤ حلال جتنی چاہو، خود کماؤ گے تمہارے دس آگے کام کریں گے، ان کا ذریعہ بنے گا، اس سے ملک و قوم کو فائدہ ہوگا. یہاں پر یہ نہیں ہے کہ کسی ایک جگہ پر زر جمع کر دیا جائے، نہیں، پھیلاؤ، خرچ کرو. تو قوم پوری وطن کی تعمیر ہوگی، لیکن حاصل کرنے میں عزت بھی ہو، دیانت بھی ہو، صداقت بھی ہو، سچائی بھی ہو، اور ایمان کو بنیاد بنانا. اسی طرح لیڈر بن رہے ہو، ورکر بن رہے ہو، کارکن بن رہے ہو، کسی ادارے میں ملازم آفیسر بن رہے ہو، ہر جگہ تمہیں ذاتی طور پر مال کی حرص نہ ہو، حریص نہیں ہو، بلکہ جائز کمانا اور حلال حرام کی تمیز کو نہ بھول جانا. جو حلال حرام کی تمیز کو بھول جائے گا، آگ ہی بھرے گا، یہاں وہاں اس کے لیے آگ کے سوا کچھ نہیں ہے. وہ رشوت ہو، وہ بھتہ ہو، وہ سود ہو، وہ کوئی بھی جو جس کو وہ بھلے سے اوپر کی کمائی کہہ لے، یاد رکھے جس نے حلال حرام کی تمیز کو بھلا دیا، سوائے آگ کے کچھ نہیں ہے، یہاں بھی اور وہاں بھی. تو ہم نے اس کو یاد رکھنا ہے، اس حوالے سے ہمیں یہ بتا دیا گیا. اب اس کے بعد سورۃ القیامہ ہے، اور سورۃ القیامہ میں میں نے جو باتیں کرنی ہیں آپ کے سامنے وہ ہیں نفس کی، اور نفس کے حوالے سے بڑی اہم باتیں ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ میں بھی اور آپ بھی پہچانیں، ہمارے اوپر کچھ ذمہ داریاں ہیں، کچھ ہماری اندرونی، کچھ ہماری بیرونی کیفیات ہیں، ہمیں کیسا ہونا ہے، کیا کرنا ہے، یہ مجھے اور آپ کو سوچنا ہے، سمجھنا ہے. قرآن کریم کی ہر رہنمائی آسان بھی ہے، واضح بھی ہے، اور میں سچ بتاؤں اس کا بدل نہیں ہے. ادھر ادھر دیکھنے سے کہیں اور اس جیسی بھی نہیں ملے گی، اس سے بہتر کو تو سوچنا ہی غلط، کیونکہ یہ رب تعالیٰ کے ارشادات ہیں. انسان کے نفس کی تین قسمیں ہیں، تین، ان کے بارے میں پوری تفصیل میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. گفتگو میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. آئندہ نشست میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. يا خالقنا